الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ونبينا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وأتباعه وأزواجه وذرياته وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا أما بعد قابل احترام بزرگو عزیز دوستو اور ساتھیو اللہ تعالی نے اس امت کو خاص طور پر حکم فرمایا امر بالمعروف اور نہی عن المنکر کا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی صفات میں سے بھی جس صفت کا اللہ تعالی نے خاص طور پر ذکر فرمایا وہ امر بالمعروف اور نہی عن المنکر کی صفت ہے. حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام نے اللہ تعالیٰ سے ایک دعا کی تھی. اس دعا کے جواب میں ایک مضمون ہے پارے نو میں. اس میں اللہ تعالیٰ نے آنے والے نبی کی خبر دی اور ان کی صفات میں سے جس صفت کا ذکر سب سے پہلے فرمایا وہ یہ ہے کہ یأمرہم بالمعروف وینہاہم عن المنکر، کہ وہ لوگوں کو اچھی بات کا حکم کریں گے اور بری بات سے منع کریں گے. اللہ تعالیٰ نے اس امت کو خیر امت فرمایا تو فرمایا کنتم خیر امت اخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنہون عن المنکر، کہ تم خیر امت ہو، لوگوں کے نفع کے لیے تم کو نکالا گیا ہے، تم لوگوں کو اچھی بات کا حکم کرتے ہو اور بری بات سے روکتے ہو. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے بہت حدیثوں میں باتیں اس کام کی اہمیت کے متعلق ارشاد فرمائیں. ایک مرتبہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم اپنے حجرے مبارکہ میں تشریف لائے اور جلدی سے وضو کیا، لوگوں کو مسجد میں جمع ہونے کے لیے کہلوایا. حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا کہتی ہیں کہ میں نے سمجھا کہ حضور کوئی خاص بات لوگوں سے بتانے والے ہیں، تو میں حجرے کے دروازے سے کان لگا کر بیٹھ گئی، کیونکہ حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا کا حجرہ مسجد نبوی کی محراب سے لگا ہوا تھا اور آج بھی آپ جس جگہ آرام فرما ہیں وہ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا ہی کا حجرہ ہے، اسی میں آپ آرام فرما ہوئے ہمیشہ کے لیے. تو حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا کہتی ہیں کہ میں کان لگا کر بیٹھ گئی تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے لوگوں کو جمع کرنے کے بعد لوگوں کے سامنے اللہ کی حمد و ثنا بیان کی اور پھر اس کے بعد صرف اتنی بات ارشاد فرمائی کہ اے لوگو لَتَأْمُرُنَّ بِالْمَعْرُوفِ وَلَتَنْهَوُنَّ عَنِ الْمُنْكَرِ، کہ تم ضرور بضرور امر بالمعروف اور نہی عن المنکر کرتے رہو، ورنہ اول يُوشِكَنَّ اللَّهُ أَنْ يَبْعَثَ عَلَيْكُمْ عِقَابًا مِّنْهُ، ورنہ ان قریب اللہ تعالیٰ تم پر اپنی طرف سے عذاب و مسلط کرے گا. ثُمَّ لَتَدْعُنَّهُ فَلَا يُسْتَجَابُ لَكُمْ، پھر تم دعائیں مانگو گے مگر تمہاری دعائیں قبول نہیں کی جائیں گی. بس اتنی بات آپ نے ارشاد فرمائی اور آپ منبر سے نیچے تشریف لے آئے، یعنی اس کے لیے آپ نے اتنا اہتمام فرمایا. حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا بھی اس کی اہمیت کو محسوس کر کے
حضرت عائشہ متوجہ ہو گئیں اور آپ نے جو بات فرمائی لوگوں کو جمع کر کے، وہ صرف یہی بات تھی کہ لوگو امر بالمعروف اور نہی عن المنکر کرو، ورنہ اللہ تعالیٰ ایسا عذاب مسلط کرے گا، پھر تم دعائیں کرو گے اور تمہاری دعائیں قبول نہیں ہوں گی۔ ایک حدیث میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ بنی اسرائیل میں جو بگاڑ ہوا وہ بگاڑ اسی طرح سے آیا کہ جب لوگ برائیاں کرنے لگے تو پہلے تو لوگوں نے منع کرنے والوں نے منع کیا، اور پھر اس کے بعد جب برائی کرنے والے برائی کرتے رہے تو یہ منع کرنے والے بھی کمزور پڑ گئے، ان کے ساتھ دعوت میں برابر شریک ہیں، کھانے پینے میں برابر شریک ہیں، اٹھنے بیٹھنے میں برابر شریک ہیں، پھر اللہ تعالیٰ نے سب کے دل ایک دوسرے کے ساتھ گڈ مٹ کر دیے، ملا دیے، پھر اللہ کا عذاب آیا تو سارے کے سارے عذاب میں پکڑے گئے، سارے کے سارے عذاب میں پکڑے گئے۔ ایک جگہ اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں بنی اسرائیل کے ایک گروہ کا ذکر فرمایا جس نے ہفتے کے دن کے متعلق، جو ان کے لیے عبادت کا دن مقرر کیا گیا تھا، اس دن کے متعلق اللہ کے احکام کی خلاف ورزی کی، اور جب وہ خلاف ورزیاں کرتے رہے تو وہ لوگ جو خلاف ورزی نہیں کر رہے تھے ان میں سے دونوں قسم کے لوگ تھے، خلاف ورزی کرنے والے بھی تھے اور خلاف ورزی سے بچنے والے بھی تھے۔ پھر بچنے والوں میں دو قسم کے گروہ تھے، بچنے والوں میں ایک گروہ وہ تھا جو روکتا تھا، ٹوکتا تھا، منع کرتا تھا، بولتا تھا، دوسرا وہ گروہ تھا جو بولتا نہیں تھا، بلکہ اس نے بولنے والوں سے کہا کہ لِمَ تَعِظُونَ قَوْمًا اللَّهُ مُهْلِكُهُمْ أَوْ مُعَذِّبُهُمْ عَذَابًا شَدِيدًا، کیوں نصیحت کر رہے ہو، کیوں بول رہے ہو ایسے لوگوں کو کہ جن کو اللہ ہلاک کرنے ہی والا ہے، عذاب دینے ہی والا ہے، بولنے سے فائدہ کیا ہے، بس خاموش رہو۔ تو ان لوگوں نے جو روکتے تھے، ٹوکتے تھے، ان لوگوں نے کیا کہا؟ ان لوگوں نے کہا کہ مَعْذِرَةً إِلَىٰ رَبِّكُمْ وَلَعَلَّهُمْ يَتَّقُونَ، کہ دیکھو ہم تو بولتے رہیں گے، بتاتے رہیں گے، ٹوکنا ہمارا کام ہے، ہم ٹوکیں گے، کیوں؟ تاکہ تمہارے رب کے پاس معذرت ہو جائے، ایک تو یہ، دوسرے یہ کہ ہو سکتا ہے باز آ جائے، اگر یہ باز نہ بھی آئے تب بھی ہم نے روکنے ٹوکنے سے اپنی ذمہ داری تو ادا کر دی، اور ہمارے رب کے پاس ہمارا عذر تو ہو گیا کہ ہمارا جو کام تھا ہم نے وہ کام کر دیا ہے۔ پھر اس کے بعد اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں، پھر عذاب آیا، فلما نسوا ما ذکروا به، پس جب انہوں نے نصیحت کو بھلا دیا، انجینا الذین ینہون عن السوء، تو ہم نے ان لوگوں کو نجات دی جو برائی سے منع کرتے تھے۔ اللہ تعالیٰ نے یہ نہیں فرمایا کہ ہم نے ان لوگوں کو نجات دی جو برائی سے بچتے تھے، یہ نہیں فرمایا، ہم نے ان کو نجات دی جو برائی سے بچتے تھے، یہ نہیں فرمایا، بلکہ یہ فرمایا کہ ہم نے ان لوگوں کو نجات دی جو برائی سے روکتے تھے، اللہ نے ان کو نجات دی، کیونکہ جو برائی سے روکتے نہیں تھے وہ بھی انہی کے ساتھ پکڑے گئے۔ جیسے حدیث میں ہے کہ حضرت جبرائیل علیہ الصلوۃ والسلام کو اللہ تعالیٰ نے فرمایا ایک بستی کے متعلق کہ اس بستی کو الٹ دو، تو حضرت جبرائیل علیہ الصلوۃ والسلام نے اللہ تعالیٰ سے عرض کیا کہ اللہ، یہ جس بستی کو الٹنے کا آپ نے حکم فرمایا ہے، اس بستی میں ایک بندہ آپ کا ایسا ہے کہ لم یعصک طرفۃ عین، حدیث کے الفاظ کس قدر واضح ہیں کہ اس نے پلک جھپکنے کے برابر بھی آپ کی نافرمانی نہیں کی، پلک جھپکنے کے برابر بھی آپ کی نافرمانی نہیں کی ہے۔ تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ بستی کو ایسے الٹ دو کہ پہلے اسے پھینکو پھر اس کے اوپر بستی کو پلٹ دو، کیونکہ میری نافرمانیاں ہوتی رہیں اور اس کی پیشانی پہ شکن نہیں آئی، اس نے اپنی زبان نہیں کھولی، لہذا پہلے اس کو پھر اس کے اوپر بستی کو الٹ دو۔ تو معلوم ہوا کہ برائی سے صرف بچنا عذاب سے بچانے والا نہیں ہے، برائی سے روکنا عذاب سے بچانے والا ہے۔ اللہ تعالیٰ نے ایک جگہ ایمان والوں کی اور منافقین کی صفات ایک دوسرے سے گویا تقابلی انداز میں بیان فرمائی،
اور فرمایا کہ ایمان والے مرد اور ایمان والی عورتیں ایک دوسرے کے دوست ہیں، اور اس دوستی کا نتیجہ، اس کا تقاضا، اس کا اثر یہ ہوتا ہے کہ ایک دوسرے کو اچھی بات کا حکم دیتے ہیں اور بری بات سے روکتے ہیں۔ یامرون بالمعروف وینہون عن المنکر، یہ ایمان والوں کا ایک دوسرے سے رشتہ ہے۔ کیسا رشتہ ہے؟ امر بالمعروف اور نہی عن المنکر والا۔ صحابہ کرام کا تو مزاج یہ تھا کہ ایک دوسرے سے نصیحت کی درخواست کرتے تھے، اور اگر انہیں کوئی ان کی غلطی پر متنبہ کرتا تو اس کے بہت شکر گزار ہوتے تھے، بہت شکر گزار ہوتے تھے کہ اس نے ہمیں ہماری غلطی پر متنبہ کیا، ہمیں اچھی بات بتائی۔ تو ایک دوسرے کے ساتھ ایمان والوں کا تعلق ہوتا ہے امر بالمعروف اور نہی عن المنکر کا۔ فرمایا ایمان والے مرد، ایمان والی عورتیں ایک دوسرے کے دوست ہیں کہ اچھی بات کا حکم دیتے ہیں، بری بات سے روکتے ہیں۔ وَيُقِيمُونَ الصَّلَاةَ وَيُؤْتُونَ الزَّكَاةَ وَيُطِيعُونَ اللَّهَ وَرَسُولَهُ، اور نماز قائم کرتے ہیں اور زکوٰۃ ادا کرتے ہیں، اور غرض یہ کہ اللہ اور اس کے رسول کی اطاعت کرتے ہیں، کہنا مانتے ہیں، مان کے چلتے ہیں۔ تو وعدہ کیا ہے اللہ تعالیٰ کا ان کے ساتھ؟ وعدہ ہے اللہ کا اولئک سیرحمہم اللہ، اللہ تعالیٰ ضرور ان پر رحم فرمائے گا، اللہ تعالیٰ ضرور ان پر رحم فرمائے گا، اور اللہ زبردست ہے، حکمت والا ہے۔ پھر منافقین کی صفات اس کے تقابل میں گویا ذکر فرمائی، فرمایا منافق مرد، منافق عورتیں، ایک دوسرے سے ان کا تعلق ہے، اور تعلق ایسا ہے کہ یأمرون بالمنکر وینہون عن المعروف، ایک دوسرے کو بری بات کا حکم دیتے ہیں اور اچھی باتوں سے روکتے ہیں۔ ویقبضون ایدیہم، اور اپنے ہاتھوں کو روک لیتے ہیں، یعنی نیک کاموں میں مال خرچ نہیں کرتے۔ نسوا اللہ فنسیہم، انہوں نے اللہ کو بھلا دیا، اللہ نے ان کو اپنی رحمت سے بھلا دیا، اور یہی ہیں جو نافرمان ہیں۔ اور حدیث میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے جو فرمایا کہ جب تم امر بالمعروف اور نہی عن المنکر چھوڑ دو گے تو پھر تم دعائیں کرو گے تو تمہاری دعائیں قبول نہیں ہوں گی، تو معلوم یہ ہوا کہ امر بالمعروف اور نہی عن المنکر جب ترک کر دیا جاتا ہے تو پھر دعائیں قبول نہیں ہوتی ہیں، دعائیں قبول نہیں ہوتی۔ ہر مسلمان کو اللہ تعالیٰ نے اس کی ذمہ داری دی، یہ مسلمان کا کام ہے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ایک حدیث میں مثال بیان فرماتے ہیں کہ دیکھو ایک کشتی ہے، کشتی کا کچھ حصہ ایسا ہوتا ہے جو پانی کے اندر ڈوب جاتا ہے، مگر اس کے اندر بھی ایک منزل ایسی بنی ہوئی ہوتی ہے جیسے آج کل تہخانے اور سیلار ہوتے ہیں، اس طرح کا ہوتا ہے، اور وہ حصہ پانی کے اندر چلا جاتا ہے۔ پھر اس کے اوپر کی جو منزل ہوتی ہے وہ منزل پانی کے اوپر رہتی ہے، اور سیڑھیاں بنی ہوئی ہوتی ہیں، تو جو لوگ نیچے کے حصے میں جاتے ہیں تو گویا سیلار میں جاتے ہیں، اور سیلار کا حصہ وہ ہوتا ہے جو گویا اطراف اس کے پانی ہوتا ہے، اور اوپر جو سطح ہوتی ہے وہ سطح ہوتی ہے پانی کے اوپر ہوتی ہے، پانی کے برابر برابر ہوتی ہے۔ اب نیچے جو لوگ رہتے ہیں تو ان کو پانی لینے کے لیے ضرورت پڑتی ہے کہ اوپر آئیں اور اوپر آ کر کے پانی لیں۔ تو نیچے والوں نے یہ سوچا کہ ہمیں بار بار اوپر جانے کی زحمت بھی ہوتی ہے اور اوپر والوں کو بھی زحمت دینا پڑتا ہے، لہذا ہم نیچے ہی ایک سوراخ کر لیں گے تاکہ اس سوراخ سے ہمیں پانی مل جائے۔ تو نیچے والوں نے ایک سوراخ کرنے کا فیصلہ کیا تو اوپر والوں نے بھی کہا ٹھیک ہے بھائی، تمہاری مرضی ہے، تمہارا معاملہ ہے، تمہاری جگہ ہے، تم جو چاہو کرو، ہمیں تم سے کیا کرنا۔ تو اگر نیچے والوں کو اوپر والوں نے روکا نہیں اور انہوں نے سوراخ کر لیا تو کیا صرف نیچے کی منزل ڈوبے گی، یا جب ڈوبنے کا نمبر آئے گا تو نیچے والے اوپر والے دونوں ڈوبیں گے؟ ظاہر ہے کہ دونوں ڈوبیں گے۔ اوپر والوں کی ذمہ داری ہے کہ اگر اپنے کو ڈوبنے سے بچانا چاہیں تو پھر ان کو نیچے والوں کو کہیں کہ بھائی مت سوراخ کرو، اس لیے کہ تم سوراخ کرو گے تو تم بھی ڈوبیں گے اور ہم بھی ڈوبیں گے۔ لیکن اگر اوپر والوں نے منع نہیں کیا اور سمجھا کہ صاحب ہمیں کیا کرنا ہے، صاحب ہر ایک اپنے اپنے اعمال کا جواب دے گا، تو پھر وہ تو ڈوبیں گے ہی ڈوبیں گے، تم بھی ڈوبو گے اس کے ساتھ۔ اسی کو حدیثوں میں بتایا گیا، حدیث میں صاف موجود ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا گیا کہ اگر عذاب ایسا آئے تو نیک لوگ ہوں گے، کیا تب بھی عذاب آئے گا؟
تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ہاں نیک لوگ ہوں گے لیکن جب خباثت غالب آ جائے گی, گندگی غالب آ جائے گی, روکنا ٹوکنا چھوڑ دیں گے لوگ, تو پھر ایسا عذاب آئے گا کہ اس میں نیک لوگ بھی عذاب میں پکڑے جائیں گے, نیک لوگ بھی عذاب میں پکڑے جائیں گے. البتہ آخرت میں جو معاملہ ہوگا وہ ان کے اعمال کے حساب سے ہوگا, لیکن دنیا میں جو عذاب آئے گا اس دنیا کے عذاب سے وہ بھی بچ نہیں سکیں گے. قرآن مجید میں ایک جگہ اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتے ہیں وَاتَّقُوا فِتْنَةَ لَا تُصِيبَنَّ الَّذِينَ ظَلَمُوا مِنْكُمْ خَاصَّةً, اس عذاب سے ڈرو جو تم میں سے صرف ظالموں کو نہیں پہنچے گا, وہ عذاب ایسا ہوگا کہ وہ ظالم کو بھی پہنچے گا, غیر ظالم کو بھی پہنچے گا, سب اس عذاب میں پکڑے جائیں گے. ہر مسلمان کی یہ ذمہ داری ہے, ہم لوگوں کو دیکھنا ہے کہ ہمارے معاشرے میں کیا صورتحال ہے. برائیاں روز بروز بڑھ رہی ہیں اور روک ٹوک کرنے والے کم سے کم ہوتے جا رہے ہیں, برائی کے برائی ہونے کا احساس ختم ہو رہا ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے جو فرمایا تھا, حدیث میں کس قدر وضاحت کے ساتھ الفاظ موجود ہیں کہ بنی اسرائیل میں جب کوئی برائی کرتا تھا تو پہلے روکنے والا روکتا, پھر اس کے بعد وہ اس کے ساتھ کھانے پینے میں شریک ہوتا, اٹھنے بیٹھنے میں شریک ہوتا. بتائیے کیا ہماری دعوتیں اس کا مصداق نہیں ہیں؟ کیا ہماری دعوتیں اس کا مصداق نہیں ہیں؟ ہمیں معلوم ہے کہ اس نے جوڑے کی رقم لی ہے, پھر بھی ہم کھانے پینے میں شریک ہیں. اور بعض وہ حضرات جن کو اللہ نے مال کے اعتبار سے بڑا بنا دیا اور دنیا میں جاہ و منصب کے اعتبار سے بڑا بنا دیا, وہ اپنے جوڑے کی رقموں کو نہیں چھپاتے ہیں بلکہ ان کی خواہش ہوتی ہے اور وہ خود ہی اس کو پھیلا دیتے ہیں خاموش طریقے سے کہ صاحب فلاں نے 1 کروڑ جوڑے کی رقم دی ہے. ان کو اللہ سے ڈرنا چاہیے کہ جتنی بیٹیاں جوڑے کی رقم کے عذاب میں گرفتار ہیں دنیا میں, ان سب کا وبال ان کا 1 کروڑ ان کی گردن پہ لائے گا. اگر انہوں نے یہ دیا بھی تھا تو وہ اسے چھپاتے, انہوں نے اسے ظاہر کر کے قوم کی لاکھوں بیٹیوں کو عذاب میں مبتلا کیا ہے, انہیں ان کی سیت نہیں کام آئے گی, ان کے کروڑوں کی دولت ان کی کام نہیں آئے گی. ان کو ملت کی وہ بیٹیاں, انسانیت کی بیٹیاں کہ جو اس جوڑے کی رقم کی وجہ سے عذاب اور مصیبت میں مبتلا ہو رہی ہیں, ان سب کی مصیبتوں کا وبال ان کی گردن پہ آئے گا. پھر ہم بھی شریک ہیں اس دعوت میں, ہم نہیں چھوڑتے وہ کھانا. ہمیں معلوم ہے اتنی جوڑے کی رقم, یہ تو بڑے باز بتا رہا ہوں جن کے چرچے ہوتے ہیں کہ صاحب فلاں نے اتنی رقم دی ہے اور یہ گاڑی دی ہے, ہاں, اور یہ چرچے قوم کو کتنی تکلیف میں مبتلا کرتے ہیں. کتنی بیٹیاں ہیں کہ جن کے سینے پہ غم کے پہاڑ ٹوٹ پڑتے ہوں گے جب وہ ان فیگروں کو سنتی ہوں گی اور ان ہنسوں کو سنتی ہوں گی کہ ان کے ماں باپ کے پاس تو 1 لاکھ بھی دینا مشکل ہو رہا ہے اور یہاں چرچے ہو رہے ہیں کہ صاحب اتنے دیے گئے ہیں اور اتنے دیے گئے ہیں, اور پھر بھی ہم کھانے میں شریک ہیں صاحب, ہم بیٹھک میں شریک ہیں صاحب. ہر ایک جہاں مجبور ہیں, جہاں رشتہ داری کا کوئی ایسا تعلق ہے, کاروبار کا, کسی چیز کا, اور واقعی ہم مجبور ہیں شریعت کی نظر میں, تو ہمارا تعلق تو کم سے کم ہونا چاہیے تھا کہ ہم زیادہ سے زیادہ نکاح میں شریک ہوتے اور مبارکباد دیتے اور زیادہ سے زیادہ اتنا کر دیتے ہم. اور جہاں پر ہمیں اللہ نے طاقت دی ہو تو ہمیں تو اس سے آگے بڑھ کے کہنا چاہیے کہ میں پتہ نہیں آپ کو شادی کی مبارکباد دوں یا یہ کہ میں تعزیت کروں آپ سے آپ کے شادی کے طریقہ کار کی, کیونکہ شادی تو قابل مبارکباد ہے لیکن شادی کا جو طریقہ آپ نے اختیار کیا ہے وہ قابل مبارکباد نہیں. وہاں تو ہمیں یہ کہنا چاہیے کیا کیا کون یہ مالدار اور کون صاحب منصب قبر میں آئے گا, یہ کیا کریں گے ہمارا. اب ہم برابر صاحب گھنٹوں بیٹھ رہے ہیں, وہاں باتیں کر رہے ہیں ہم, وہاں ہماری زبان نہیں کھلتی, وہاں ادھر ادھر کے تذکرے کر رہے ہو, دنیا کی خرابیوں کا تذکرہ کر رہے ہو, وہاں ایسا ہو رہا ہے, یہاں ایسا ہو رہا ہے, سب ہماری اعمال کی شامت ہے میرے دوستو, اعمال کی شامت. تو آج ہماری یہ جو صورتحال ہے کیا وہ اس حدیث کا مصداق نہیں بنتی؟ کھانے میں بھی شریک ہیں, بیٹھنے میں بھی شریک ہیں, تعلقات خراب نہیں کرنا چاہتے,
اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ افضل الاعمال الحب فی اللہ والبغض فی اللہ، کہ اعمال میں افضل ترین عمل یہ ہے کہ محبت اللہ کے لیے، بغض اللہ کے لیے۔ صرف محبت نہیں ہے یہ اعمال میں سب سے، بلکہ دوسری حدیث میں فرمایا کہ من احب للہ وابغض للہ واعطى للہ ومنع للہ فقد استکمل الایمان، کہ جس نے محبت کی اللہ کے لیے، اور جس نے بغض کیا اللہ کے لیے، اور جس نے دیا اللہ کے لیے، اور جس نے روکا اللہ کے لیے، اس نے اپنے ایمان کو مکمل کیا، ایمان کی تکمیل ہے اسی سے۔ ایمان کی تکمیل صرف محبت سے نہیں ہے، ایمان کی تکمیل اس وقت ہوگی جبکہ ہم جیسے اللہ کے لیے محبت کریں گے، ویسے اللہ کے لیے بغض بھی کرنا پڑے تو اللہ کے لیے بغض کریں گے، اپنے نفس کے لیے نہیں، اپنی ذات کے لیے نہیں۔ آج ہم اپنی ذات کے لیے تو بغض بہت کر رہے ہیں، اور اللہ کے لیے بغض جب بتایا جاتا ہے تو بولتے ہیں آپ لوگ بہت سخت ہیں بھائی۔ ہاں ہم اگر بولیں کہ صاحب جوڑے کی رقم کی وجہ سے مت جاؤ تو سخت ہیں، آرکسٹرا کی وجہ سے مت جاؤ تو سخت ہیں، اور رکا آپ کو لا کے نہیں دیا آپ نہیں گئے تو سخت نہیں ہیں آپ، تحفہ صحیح نہیں دیا نہیں گئے تو سخت نہیں ہیں آپ۔ ارے اپنی ذات کے لیے مت کرو، اپنی ذات کے لیے کرنا برا ہے، لیکن جب اللہ کے لیے کرنا پڑے تو اللہ کے لیے کرو اللہ۔ آج ہم لوگوں کی صورتحال ایسی ہے کہ ہماری اندر کی یہ خرابیاں ہی ہیں جس نے دشمنوں کو کھڑا کر دیا ہے، یہ دشمن انہی کے ابھارے ہوئے ہیں میرے دوستو، انہی کے ابھارے۔ حضرت شاہ پرتاب گڑھی فرماتے ہیں، تو ہے مومن تیری کیوں غیر پہ جاتی ہے نظر، شرم کی بات ہے واللہ غیرت کا مقام، نافع و زار جز اللہ نہیں ہے کوئی، تم وحید ہے تو پھر شرک سے تجھ کو کیا کام، نہیں اللہ پہ ہے تیری نظر صد افسوس، تجھ کو گھیرے ہوئے رہتے ہیں اسی سے اوہام، اللہ پہ نظر کرو۔ اور آج بھی اگر ہم نے اپنے ان اعمال و احوال کو درست کر لیا اور ہم صحیح معنوں میں مسلمان ہو گئے ہم، اور یہ برائیاں ہم نے اپنے اندر سے ختم کی، اور اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی فرما برداری اختیار کی، آج بھی دشمن کی کسی طاقت سے مت ڈرو۔ اور ایک بات یہ بھی ہے کہنے کی کہ آج ویسے تو کہتا بھی ہوں کبھی کبھی، اور اس وقت بہت ضرورت بھی ہے کہ ہر مسلمان تک یہ بات بار بار پہنچے کہ اس وقت ہر مسلمان کو اپنے دین اور ایمان کی حفاظت کے لیے سب سے پہلا بنیادی سبق جو یاد رکھنا ہے آج اس کے ایمان کی حفاظت کے لیے، اور روزانہ صبح اسے تازہ کرنا ہے، وہ یہ ہے کہ اسے روزانہ اٹھتے ہی اس کا استحضار کرنا ہے کہ جو میڈیا ہے اور اخبار ہے یہ نمبر ایک کا جھوٹا ہے۔ جب تک یہ سمجھو گے نہیں تم تو اس وقت تک ایمان نہیں بتا سکو گے اس زمانے میں۔ تو دوست کو دشمن سمجھو گے، دشمن کو دوست سمجھو گے۔ آج ہر مسلمان کے ایمان کی حفاظت کے لیے میں کہتا ہوں یہ ضروری ہے کہ اس کے دل میں اس بات کا یقین پیوست ہو کہ اس وقت دنیا کا میڈیا نمبر ایک کا جھوٹا ہے، نمبر ایک کا جھوٹا ہے۔ جب تک یہ سمجھ میں نہیں آئے گا دین نہیں بتا سکو گے، اپنا دین نہیں بتا سکو گے۔ اور یہ کہتے ہوئے جو بات میں اصل عرض کر رہا تھا وہ یہ عرض کر رہا تھا کہ میڈیا میں جس طرح کی خبریں پھیلائی جاتی ہیں بے شک مسلمانوں کو نقصان بھی ہوتا ہے، لیکن مسلمانوں کو نقصان کی اور تکلیف کی خبریں زیادہ ہائی لائٹ کی جاتی ہیں، اور ان کا ایک مقصد مسلمانوں کو پست ہمت کرنا بھی ہے۔ اور ان اسباب کے اعتبار سے بھی اگر اس وقت بھی اپنے ایمان کو اللہ تعالی ہم نے ہمارے لیے آسان کیا ہے اپنے ایمان کو بچانا، کہ اس موجودہ زبردست قوت کے زمانے میں جبکہ توازن قوت کا ایک ہی طرف ہے، افغانستان کی سرزمین میں اللہ نے دشمن کو ذلیل و خوار کیا ہے، اور ابھی فلسطین کی سرزمین میں اللہ نے دشمن کو ذلیل و خوار کیا ہے۔ بے شک مرے کٹے بہت، لیکن اس کے باوجود ہم اندازہ نہیں کر سکتے ہیں کہ کیا اللہ نے ان سے کام لیا ہے، باوجود اس کے کہ ہم میں کوتاہیاں ہیں، پھر بھی اللہ تعالیٰ کی نصرت کے یہ نمونے کبھی کبھی سامنے آ جاتے ہیں۔ اور ان سب سے بھی ہٹ کے سب سے بڑی چیز اللہ کی قدرت پہ یقین ہے، اللہ کی قدرت پہ یقین کرو۔ جب ہم صحیح معنوں میں مسلمان بن جائیں گے پھر اس طاقت اور ان دنیا کی ان طاقتوں اور قوتوں سے ڈرنے کی کوئی ضرورت نہیں ہے، بس ہمیں صحیح معنوں میں مسلمان بننے کی ضرورت ہے۔ پھر اس کے بعد یہ طاقتیں کوئی حیثیت نہیں رکھتی ہیں، ان کی کوئی اہمیت نہیں ہے۔ مگر آج اس میڈیا نے ہمارے دلوں میں ان طاقتوں کا خوف بٹھا دیا ہے،
दोस्त को दुश्मन बना दिया है, दुश्मन को दोस्त बना दिया है, गंदगी को अच्छाई बना दिया है और अच्छाई को गंदगी बना दिया है। और मुसलमान कुरान तो नहीं पढ़ता मगर अखबार पढ़ता है, अल्लाह का कलाम तो नहीं सुनता मगर यहूदियों की खबरें सुनता। बहरहाल मेरे दोस्तों, अल्लाह ताला हम सबको तौफीक नसीब फरमाए, सही मानों में हम मुसलमान बन जाए मेरे दोस्तों, अपने घरों से, अपने अपने माहौल से, अपनी दोस्तियों में, अपनी रिश्तेदारियों में सच्चे मुसलमान बनो। और याद रखो कि सच्चे मुसलमान बनने के लिए अल्लाह के लिए मोहब्बत और अल्लाह के लिए बुग्ज होना है, और जहां नाफरमानियां हो अल्लाह की खुली हुई, जहां खुले हुए हराम हो, जहां खुले हुए गुनाह हो, तो तय कर लो कि हमें अल्लाह और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को राजी करना है, और चाहे हमारा दोस्त नाराज हो जाए, चाहे हमारे रिश्तेदार नाराज हो जाए, हम दूसरी चीज से उन्हें मनाने की कोशिश कर लेंगे मगर नाफरमानी में उनके साथ शरीक होकर उनको राजी और खुश नहीं करेंगे। अल्लाह ताला हम सबको दीन की सही समझ नसीब फरमाए, अल्लाह ताला हम सबको इस्लाम की जिंदगी और अपने अपने वक्त पर हुस्न खातिमा नसीब फरमाए, सुन्नतें अदा फरमाए।